تضمین کلام اعلیٰ حضرت کے پڑھتا ہوں، ملاحظہ کریں۔ ایک بار سارا مجمع محبت کے ساتھ کلام اعلیٰ حضرت سننے سے پہلے اعلیٰ حضرت کی محبت میں ہاتھ اٹھائیں اور کہہ دیں سبحان اللہ۔ سر عرش قربِ تنا جانے والے، سر عرش قربِ تنا جانے والے، گنہگار
میرے چشم عالم سے چھپ جانے والے، میرے چشم عالم سے چھپ جانے والے، تو سارا بدمہ میرے ساتھ ہے میرا الگ ساری دنیا کے غم رکھ چلنا، خیال ادب و دم بدم رکھ چلنا، نگاہوں میں شان حرم رکھ چلنا، حرم کی چلنا، حرم کی